الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. لائق التكريم سامع المكرم، اللہ عز و جلال ہم سب کے خالق و مالک اور رازق، اس کا بے پناہ احسان ہے جس نے ہماری رشد و ہدایت کے لیے جہاں انشاء ہدایت قرآن مجید کو نازل کیا، وہاں اس کی روشنی میں تربیت اور تزکیہ کرنے کے لیے کائنات کی سب سے اعلیٰ ہستی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہادی و منشی بنا کے پوچھا. آج زندگی کے اس سفر میں ہر شخص جس کے ساتھ محبت اور احترام کا تعلق وابستہ کرتا ہے، اسے رفتہ رفتہ یہ کہتا نظر آتا ہے، کوئی نصیحت کیجیے، کچھ مشورہ دیجیے، مجھے کیا کرنا چاہیے. بیگم مسلم، مجھے اس بات پہ اور آپ کو بھی یقین ہونا چاہیے، اس سب سے بڑی نصیحت وہ نصیحت ہے جو اللہ عز و جلال نے اپنے محبوب کی زبان اقدس سے جاری کر دی. تو کیوں نہ ہم اس نصیحت کو سنیں، اور خصوصاً اس وصیت کو سنیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مختلف صحابہ کرام کو وصیت کی. ووصى بها ابراهيم بنيه ويعقوب، ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے بھی وصیت کی، یعقوب علیہ الصلاۃ والسلام نے بھی وصیت کی. اور کس بات کی وصیت کی؟ اے میرے بیٹو، یا بنی ان اللہ اصطفى لکم الدین، بیٹو اللہ عز و جلال نے تمہارے لیے دین کو چن لیا ہے. تمہاری زندگی گزارنے کا طریقہ وہ دستور ہے جس کو آسمان سے اللہ نے دین بنا کے بھیجا ہے. فلا تموتن الا وانتم مسلمون، اسی زندگی کی چند ساعتوں کو اس طرح گزارو کہ تمہاری زندگی کے آخری لمحے تک دین کی روشنی تمہیں ملتی رہے، اور اسی پر ہی تم اپنے رب کو جانو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف مقامات پر مختلف وصیتوں سے صحابہ کرام کو سرفراز کیا. سیدنا معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے گزارش کی، اوصی اے اللہ کے محبوب مجھے وصیت کیجیے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے وصیت کرتے ہوئے فرمایا، علیک بتقوی اللہ ما استطعت، اللہ کی خشیت، اللہ کا خوف اور تقوی اختیار کیجیے جتنی تمہاری طاقت ہے. تقوی ان تجعل بينك وبين عذاب الله وقايا، تم اللہ جلال کی
اپنے اور آپ کے درمیان رکاوٹ کھڑی کرو، اس طرح تم اللہ کے عذاب سے بچ سکتے ہو، یہ تقوی ہے۔ اور سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا کرتے تھے، تقوی یہ ہے کہ ایک انسان زندگی گزارتے وقت الخوف من الجلیل، دل میں صرف اللہ ذو جلال کا خوف رکھے، والعمل بالتنزیل، اور زندگی کے جملہ زاویوں میں قرآن و سنت کے مطابق گزارنے کی اسے توفیق مل جائے، والقناعۃ بالقلیل، اور جو اللہ ذو جلال نے اسے عطا کیا ہے اس پہ قناعت کرنے والا بن جائے، والتزود لیوم الرحیل، اور تقوی کا چوتھا پلر یہ ہے کہ آخرت کی تیاری کی فکر ہر وقت رہنی چاہیے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب سے پہلے یہ وصیت کی، علیک بتقوی اللہ ما استطعت، جتنی تمہاری طاقت ہے اللہ کے خوف کو اپنی زندگی کا حصہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ساتھ یہ بھی فرمایا، وَاذْكُرِ اللَّهَ عِنْدَ كُلِّ حَجَرٍ وَالشَّجَرِ، اللہ کے ذکر کو معمول بنائے، تم جس درخت اور جس پتھر کے پاس بھی ذکر کرو گے قیامت کے دن یہ گواہی دینے والے بن جائیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وما عملت من سوء فاحلف له توبة، السر بالسر والعلانية بالعلانية۔ میرے صحابی، اگر کوئی خطا ہو جائے، کوئی بھول ہو جائے، فوراً اللہ سے توبہ کر لینا، اور یاد رکھنا اگر چپکے سے گناہ ہوا ہے تو توبہ بھی چپکے سے، اور اگر اعلانیہ گناہ ہوا ہے تو اس کی توبہ بھی اسی طرح۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے پہلی وصیت یہ تھی کہ زندگی کے جس بھی زاویے میں آپ زندگی گزار رہے ہیں اللہ کے خوف کو ترتیب بناؤ۔ کیسا خوف؟ جو صحابہ کرام کو جب ملا، کوئی جرنیل ہے یا غلام ہے، خشیت میں کوئی فرق نہیں تھا۔ کیسے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ غلام سے کہتے ہیں، اچھا سنو، تم بکریوں کو چرانے والے ہو، ایک جانور مجھے دے دو۔ کہنے ہیں، میرے مالک نے منع کیا۔ کہا تو قیمت لے لو، آپ کا مالک کون سا دیکھ رہا ہے؟ اس غلام کا جواب سنیے، جو بکریوں کا چرواہا ہے اس کی خشیت کو ذرا چیک کیجیے کہ اللہ عز و جل نے کس انداز سے تربیت کی اپنے پیغمبر کے ذریعے۔ اس نے جواب دیا، میرا مالک تو نہیں دیکھ رہا، لیکن میرے مالک کا مالک تو دیکھ رہا ہے۔ اس کو کیا جواب دوں گا؟ یہ وہ خشیت تھی جو غلاموں کے اندر بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیدا کر دی۔ ایک طرف سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کس قدر دنیا نے اس جیسا جرنیل دیکھا ہی نہیں، موت کا حکمران، روم کا بادشاہ، یہ بار بار کہتا نظر آتا ہے، ذرا دیکھو تو صحیح یہ عمر ہے کون؟ انہو قد اکل کبدی، اس کے خوف نے تو میرا کلیجہ کھا لیا ہے۔ اور جب دیکھنے والا آیا تو یہ ریت پلیٹنے والا اور پتھر کو تکیہ بنانے والا آرام کر رہا ہے۔ اس قدر بلندی کے باوجود بھی زمین پہ بیٹھے سیدنا عمر رو رہے ہیں، فآخذ ابن من الارض، زمین سے ایک دھاگا اٹھا دے اور کہتے ہیں، یا لیتنی کنت ابنا، کاش
میں بھی ایک دھاگا ہوتا، یا لیتنی لم تلدنی امی، کاش میری ماں نے مجھے جنا ہی نہ ہوتا، میں قیامت کو حساب کیسے دوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دوسری وصیت فرمائی ہے، سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، میں نے سوال کیا، اوصنی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے وصیت کیجیے، تو آپ نے وصیت کرتے ہوئے تمام صحابہ کو مخاطب کیا، فرمایا اوصیکم باصحابی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، میں تمہیں وصیت کرتا ہوں، تمہیں اگر زندگی کے رویوں کو درست کرنا ہے تو میرے صحابہ کی زندگی کو دیکھیے گا، پھر تابعین کی زندگی کو دیکھیے گا، پھر تبع تابعین کی زندگی کو دیکھیے گا. یہ وہ تین ہستیاں ہیں جن کا تذکیہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا اور فرمایا خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم. لوگ زمین پہ سب سے بہترین لوگ وہ ہیں جن کو صحابہ کہا جاتا ہے، پھر وہ ہیں جن کو تابعین کہا جائے، پھر وہ ہوں گے جن کو تبع تابعین کہا جائے، بلکہ سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں ان اللہ نظر فی قلوب العباد فوجد قلب محمد خیر قلوب العباد. اللہ عز و جلال نے کائنات کو جب پیدا کیا تو دلوں کو جھانکا، سب سے خوبصورت دل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پایا، فاصطفاه لنفسه وابتعثه برسالته. اللہ عز و جلال نے اس ہستی کا چناؤ کیا اور انہوں نے ستاج رسل بنا دیا. ثم نظر في قلوب العباد بعد قلب محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ عز و جلال نے پھر دلوں کو دیکھا، فوجد قلوب اصحابه خیر قلوب العباد. پوری کائنات میں سب سے خوبصورت دل صحابہ کرام کے پائے. فجعلهم وزراء لنبیه، اللہ عز و جلال نے ان ہستیوں کو اپنے محبوب کے وزراء بنا دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی اس لیے فرمانے ہیں لموقف احدهم ساعه مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیر من الدنیا وما فیها، وفی روایت اخرى ولو عمر احدكم عمر نوح. ایک گھڑی جو کسی بھی صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گزاری ہے، اس کا اجر، اس کا ثواب، اس کا مقام اتنا ہے پوری دنیا کو بیچ دیا جائے اس کی قیمت ادا نہیں ہو سکتی. کسی کو 950 سال زندگی مل جائے اور یہ ساری زندگی ریاضت اور عبادت میں گزار دے، اس ایک گھڑی کا مقابلہ نہیں کر سکتا جو صحابہ کرام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ گزاری. ساتھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرمان جاری کیا فمن اراد ضحوحة الجنة فليلزم الجماعة، جو شخص جنت کے بالا خانے چاہتا ہے اسے تفرق بازی میں نہیں پڑنا چاہیے، اختلافات میں نہیں جانا چاہیے، وہ مل کر اتحاد و اتفاق سے زندگی گزارے، جماعت بن کے رہے. مسلمان جب تک متحد اور متفق رہے اس وقت رب کی رحمتوں کے استقبال کرتے رہے، جو اتحاد اور اتفاق کو پارا پارا کیا ایک نہیں دسیوں مصائب اور آلام کا
واسطے پڑھا. آج بھی وقت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس وصیت پہ عمل کیا جائے اور مسلمانوں کو متحد ہو جانا چاہیے. الکفر ملت واحدہ, کافر سب ایک ہیں, مسلمان ان کو ان سے پہلے ایک ہونا چاہیے. اور ساتھ ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَمَنْ سَرَّتْهُ حَسَنَتُهُ وَسَاءَتْهُ سَيِّئَتُهُ فَذَاكَ الْمُؤْمِنُ. کسی نے مومن کی نشانی دیکھ لی ہے تو مومن وہ ہوتا ہے جو نیکی کرتے وقت خوش ہو رہا ہو کہ اللہ تیرا شکر ہے میرے ہاتھوں پہ تو نے نیکی کو جاری کر دی, اور اگر اس سے کوئی کمی اور کوتاہی ہو جائے تو رنجیدہ ہوتا ہے, کبھی خاطر ہوتا ہے کہ مجھ سے کیا ہو گیا, اے اللہ تو مجھے معاف کر دے. یہ سچے مومن کی نشانی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک تیسری وصیت بھی فرمائی. سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علیک بذکر اللہ وتلاوة القرآن فإنه روحك في السماء وذكرك في الأرض. زندگی کے اندر اللہ کے ذکر کو لازم پکڑو, قرآن مجید کی تلاوت کو لازم پکڑو. تم قرآن مجید کی تلاوت تم دنیا میں بیٹھ کے کرو گے لیکن تمہاری شہرت, تمہاری تعریف آسمانوں میں ہونے ہوگی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معراج پہ گئے, جنت میں داخل ہوئے, فرماتے ہیں دخلت الجنہ فسمعت قراءة, میں نے جنت میں داخلے کے بعد قرآن سنا. فقلت من هذا, یہ کون ہے خوش نصیب جس کی آواز جنت میں گونج رہی. جواب ملا حارثة بن النعمان وكان أبر الناس بأمه. یہ حارث بن نعمان دنیا میں بیٹھے قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں جن کی آواز سے جنتی محسوس ہو رہے ہیں, اور وہ زمین میں سب سے زیادہ والدین کی, ماں کی خدمت کرنے والے یہی صحابی تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ساتھ یہ فرمایا فَإِنَّهُ نُورٌ لَكَ فِي الْأَرْضِ وَذِكْرُكَ فِي السَّمَاءِ. جو ہر روز اپنے نئے دن کا آغاز اللہ کے ذکر سے کرتا ہے, قرآن مجید کی تلاوت سے کرتا ہے, اس کی زندگی کا ایک ایک زاویہ رب تعالیٰ روشن کر دیتے ہیں اور ساتھ فرشتوں کے سامنے اس کی تعریف کرتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک چوتھی وصیت بھی فرمائی. صحابی سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں اوصانی خلیلی بثلاثہ, میرے سب سے بہترین دوست رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے ایک ہی وقت میں تین وصیتیں کی. پہلی وصیت صیام ثلاثة ایام من کل شہر وصلاة الضحى ونوم على وتر. اے میرے صحابی, ہر مہینے ایام 20 کے تین روزے رکھا کرو, کیا فائدہ ہوگا؟ آج ایک سے دو سے دس لوگ کہتے نظر آتے ہیں, بہت کوشش کی دل سے ناراضگی نہیں جاتی, بہت کوشش کی دل سے وہ بات غم کی نہیں جاتی جو فلاں نے مجھے دکھ دیا. ایام 20 کے روزے رکھنے والا اس قدر خوش نصیب ہے. یذہبن وحر الصدر, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے اپنے دل کو صاف شفاف کرنا ہے ہر قسم کے بغض اور حسد اور عناد سے, اسے چاہیے کہ ایام 20 کے روزے رکھے. چاند کی 13 اور 14 اور 15 تاریخ کا روزہ رکھنا, وصلاۃ الضحا, اور چاشت کی نماز جس کو صلاۃ الاولین بھی کہا گیا ہے,
اس نماز کو پڑھنے کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وصیت کی. کیا ملے گا؟ فرمایا على كل سلامة من احدكم صدقه. انسان کے جسم کے 360 جوڑ ہے، ہر جوڑ پہ صدقہ ہے. دنیا میں مالدار تو بہت ہیں، لیکن کون ہے جو ہر روز 360 جوڑوں کا صدقہ دیتا ہو؟ خوش نصیب ہے وہ جس کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یوزی عنها رکعتا الضحى، اگر چاش کے وقت دو رکعتیں پڑھ لی جائیں تو 360 جوڑوں کا صدقہ ادا ہو جاتا ہے، اگر چار رکعتیں پڑھ لی جائیں تو حدیث قدسی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فیما یرویہ عن ربہ عز وجل، اللہ عز وجل فرماتے ہیں یا ابن آدم ارکع اربع رکعات فی اول النهار اکفیک آخرہ، تم دن کے پہلے پہر چار رکعتیں تم پڑھ لو، سارا دن میں تمہیں کافی ہو جاؤں. ونوم على وتر، اور تیسری وصیت جو اس حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی وتر پڑھ کے سویا کرو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ مبارک تھا کہ آپ حکم بھی دیتے اور آپ کیا بھی کرتے، اجعلوا آخر صلاتكم بالليل وترا، رات کی آخری نماز وتر پڑھا کرو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آواز دی یا اہل القرآن اوتروا، جو عشاء کی نماز با جماعت ادا کرتا ہے اور فجر کی نماز بھی با جماعت ادا کرتا ہے، من صلى الفجر والعشاء في جماعة كان كقيام ليلة، ان دونوں نمازیں با جماعت پڑھ کے سو گیا وتر پڑھا، رب تعالیٰ اس کو بھی رات کے قیام کے اجر و ثواب سے سرفراز کر دیتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک پانچویں وصیت بھی فرمائی، صحابی معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں میں نے سوال کیا یا نبی اللہ اوصنی، اے اللہ کے پیارے پیغمبر مجھے وصیت کی تھی، قال اعبد الله ولا تشرك به شيئا، اے معاذ رب کی عبادت پہ دل لگاؤ، شرک نہ کرنا. قلت یا نبی اللہ زدنی، اے اللہ کے پیغمبر کچھ اور بھی وصیت فرمائی. قال اذا اسأت فاحسن، اگر کبھی کوتاہی ہو جائے فوراً نیکی کر لیا کرو. ان الحسنات يذهبن السيئات، یہ نیکیاں برائیاں کو کھا جاتی ہیں، اس سے برائیاں مٹ جاتی ہیں. قلت یا رسول اللہ زودنی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پھر کہا اے اللہ کے پیغمبر کچھ اور وصیت کیجیے. قال استقم وليحسن خلقك، استقامت اختیار کرو، دین پہ ڈٹ جاؤ، اور کیسے ڈٹ سکتے ہو جب تک تمہارا اخلاق اچھا نہیں ہوگا، تمہارا دین اچھا نہیں ہوگا. ان من احبکم الی واقربکم منی مجلس یوم القیامه احسن اخلاقا، قیامت کے دن سب سے قریب اور سب سے پیارا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک وہ ہوگا جس کا اخلاق اچھا ہوگا. بلکہ فرمایا ایک طرف تہجد گزار کھڑے ہوں گے، ایک طرف روزے دار کھڑے ہوں گے، جو نفلی روزے رکھنے والے، ان دونوں کے برابر اس شخص کو مقام و مرتبہ عطا کیا جائے گا جس کا اخلاق اچھا ہو. کسی کی بات سن کر اچھا جواب دینا، نرمی سے بات کرنا، کسی کو احترام دینا، کسی کو عزت دینا اخلاق ہے. کسی کی بری بات بھی سن کر جواب اچھا ہی دینا اخلاق ہے. بلکہ اگر کوئی گالی بھی دیتا تو صحابہ کرام کا موقف کیا تھا؟ اخلاق تو انہوں نے سیکھا. سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ ایک شخص سے گالی دی،
غلام کو بلا کے کہتے ہیں اچھا سنو جلدی سے ان کے سامنے کھانا رکھیے شاید سفر کی تھکاوٹ کی وجہ سے طبیعت میں کوئی تکدر آ گیا اور وہ شرمندہ ہو رہا ہے کہ میں نے گالی دی اور یہ مجھے کھانا پیش کر. سیدنا ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ ایک شخص نے برا بلا کہا وہ کچھ کہنے لگے کہا اگر تم بولے تو میں 100 گالیاں دوں گا مسکرا کے کہتے ہیں تو میں ایک کا بھی جواب نہیں دوں. یحیی بن معاذ ایک شخص نے گالی دی مسکرا دیے ساتھی کہتے ہیں ولیما لم ترد علی جواب دو اسے بزدل ہو کیا مسکرائے اور کہتے ہیں فلماذا تعلمت اذن پھر میں نے گالی کا جواب گالی سے دینا تو پھر میں نے دین کیوں پڑھا پھر میں نے علم کیوں پڑھا. یہ وہ اخلاق تھا جو صحابہ کرام تابعین عظام تبع تابعین اور صلحاء اتقیاء کو اللہ جلال نے عطا کیا. ایک چھٹی وصیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی کو کی فرمایا جرموز الحجیبی رضی اللہ تعالی عنہ کہ میں نے وصیت طلب کی آپ نے فرمایا اوصیک اللہ تکون لعانا میرے صحابی میں تمہیں وصیت کرتا ہوں کبھی کسی انسان پہ لعنت نہ کرنا. کیوں؟ ان اللعانی لا يكون شفعاء يوم القيامة قیامت کے دن لعنت کرنے والا کسی کی سفارش نہیں کر سکے گا بلکہ جب کوئی شخص لعنت بھیجتا ہے لعنت آسمانوں کی طرف جاتی ہے پھر دائیں اور پھر بائیں اور جس کو لعنت کی گئی ہے اگر وہ مستحق نہیں ہوتا یہ لعنت پلٹ کے لعنت کرنے والے پر ہی آ جاتی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی نے جانور چل نہیں رہی تھی سواری آپ نے لعنت کی کہا سنو اس سواری کا پیچھے کر دو لعنت والی چیز میرے ساتھ نہیں جا سکتی. صحابی کو وصیت کی لا تسبن شیئا لا تسبن احدا میرے صحابی کسی کو گالی نہ دینا. صحابی کہتے ہیں میں سببت بعیرا ولا شاتا منذ اوصاني رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي روايه ما سببت معك دابه ولا انسانا. میرے ساتھیوں گواہ رہنا زندگی کی آخری سانسوں میں جا رہا ہوں آج تک جب سے مجھے اللہ کی رسول نے وصیت کی میں نے نہ کسی اونٹ کو گالی دی نہ کسی بکری کو گالی دی نہ کسی جانور کو گالی دی اور نہ ہی آج تک میں نے کسی انسان کو گالی دی. اور حدیث کے الفاظ السام کہ المشرف علی الہلک گالی دینے والا تو ہلاکت کے کنارے پہ ہے کسی وقت میں گر سکتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ساتھ یہ بھی فرمایا وَتَّزِرْ الى نصف الساق جو کچھ پہنا ہے چادر ہے نصف پنڈلی پہ لے جاؤ. وَإِنْ أَبَيْتَ فَإِلَى الْكَعْبَيْنِ اور اگر یہ نہیں تو مرد کو یہ اخلاق سکھایا کہ اپنی شلوار کو ٹخنوں تک رکھو اس سے نیچے نہ لے جانا. وَإِيَّاكَ وَإِزْدَادَ الْإِزَارِ بچانا یہ تمہاری شلوار یہ چادر یہ جو کچھ پہنتے ہو ٹخنوں سے نیچے جائے فإنها من المخيلة یہ تکبر کی نشانی ہے. والله تبارك وتعالى لا يحب المخيلة اور اللہ ذو جلال کو تکبر پسند نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک ساتویں وصیت بھی فرمائی. سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ فرمانے میں نے کہا اللہ کے پیارے پیغمبر وصیت کی تھی کہا سنو علیک بالایاس مما بایدی الناس لوگوں کے بارے مایوس ہو جاؤ اپنی جملہ تمناؤں کا رخ اللہ کی طرف کرو وایاک وما یعنی
عجزہ مبین، میرے صحابی ایسی گفتگو سے اپنے آپ کو بچاؤ، ایسے اعمال سے بچاؤ جس کی بعد میں معذرت پیش کرنے کا، اس قدر اپنی گفتگو کو خوبصورت بناؤ کہ سلف نے کیسے بنایا، سلف یہ دعا کیا کرتے تھے، اللہم اجعل بسمتی عادہ، اے اللہ مسکرانے کو میری عادت بنا دے، وحدیثی عبادہ میری گفتگو اس قدر پاکیزہ بنا دے کہ میری گفتگو کا ایک ایک جملہ عبادت بن جائے، وحیاتی سعادہ اور میری زندگی کو خوش نصیبی اور سعادت کی زندگی بنا دے، وموتی شہادہ موت تو آنی ہے، میرے مالک مجھے شہادت کی موت نصیب کر۔ ایک آٹھویں وصیت کرتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی سے کہا، یہ صحابی نے یہ مطالبہ کیا اوس سے، اے اللہ کے رسول مجھے وصیت کیجیے، قال اوصیک ان تستحی من اللہ کما تستحی رجلا من صالح قومک، تم اللہ سے کم از کم اس درجے کا حیا تو ضرور کیا کرو جتنا اپنی قوم کے کسی نیک انسان سے حیا کرتے ہیں، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا استحی من اللہ حق الحیا، میرے صحابہ اللہ سے حیا کیا کرو جس طرح حیا کرنے کا حق ہے۔ قالوا یا رسول اللہ انا نستحی والحمد للہ، اللہ کے پیارے پیغمبر ہم حیا کرتے ہیں، اللہ کا شکر ہے آپ نے ہمیں سکھایا ہے۔ کہا نہیں، میں جو چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ جب تم اللہ سے حقیقی حیا کرنا چاہتے ہو فاحفظ الرأس وما وعى، اپنی نظروں کی، اپنی کانوں کی، اپنی زبان کی حفاظت کر لو، والبطن وما حوى، اسی طرح آپ کے پیٹ میں حلال لقمہ جانا چاہیے اور آپ اپنے عزتوں کی حفاظت کرنے والے بن جاؤ، والتذکر الموت والبلا، موت کو یاد رکھو اور اس وقت کو یاد کرو جب موت کے بعد تم مٹی میں مٹی ہو جاؤ گے، جس نے یہ کام کیا اس نے اللہ رب جلال سے حقیقی حیا کیا۔ صحابی شکل بن حمید رضی اللہ تعالی عنہ آگے بڑھتے ہیں، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم شیطان سے بچنے کا آپ نے طریقہ بتا دیا کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھو، ہم اپنے شر سے کیسے بچ سکتے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شکل ابن حمید صحابی کا ہاتھ پکڑا، اپنے دونوں ہاتھوں میں رکھا، اپنائیت دی اور پھر یہ دعا سکھائی، میری صحابی یہ دعا پڑھا تو اللہم انی اعوذ بک من شر سمعی، اے اللہ میری کانوں کی شر سے مجھے بچا، میں کیوں غلط بات نہ سنوں، میں غیبت کو نہ سنوں، میں چغلی نہ سنوں، میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے منع کردہ جو چیزیں ہیں ان کو نہ سنوں، ومن شر بصری، اے اللہ مجھے میری آنکھ کی شر سے بچا، ومن شر لسانی اور میری زبان کی شر سے بچا، ومن شر قلبی اور میرے دل کی شر سے بچا، یہ آنکھ اسی چیز کو دیکھے جس کو دیکھنا جائز ہے، یہ زبان صرف وہی بات کرے جس سے اللہ کی رضا مل جائے، یہ دل اس میں اللہ عز و جلال کی محبت اور اچھی نیت اور ارادہ ہو، وَمِن شَرِّ بَنِيِّ اور مجھے اور نبا کی شر سے بھی بچا کہ میں اسے حلال جگہ پہ ہی خرچ کروں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک نویں وصیت بھی فرمائی ہے، جب صحابہ کرام نے وصیت طلب کی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا ہے، الصلاة الصلاة وما ملكت ايمانكم، میرے صحابہ نماز کا خیال کرنا، نماز کا خیال کرنا اور اپنی متحدی میں کام کرنے والے غلاموں کا خیال کرنا
قیامت کے دن سب سے پہلے نماز کا ہی سوال ہوگا اور دسویں وصیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ کی نماز کے بعد میرے صحابی اوصیک اللہ تدع دبر کل صلاة مکتوبة ہر فرض نماز کے بعد یہ کہنا نہ چھوڑنا اللهم اعنی علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک اے اللہ میری مدد فرما اپنے ذکر پر اور اپنے شکر پر اور اپنی خوبصورت عبادت پر. صحیح بخاری کی روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والملائکۃ یصلون علی احدکم ما دام فی مجلسه الذی صلى فیه تقول الملائکۃ اللهم اغفر له اللهم ارحمه اللهم تب علیه ما لم یؤذی وما لم یحدث. جب تک انسان سلام پھیرنے کے بعد اپنی جگہ پہ بیٹھ کر اللہ کا ذکر کرتا رہتا ہے, ایک نہیں دو نہیں سینکڑوں نہیں کھربوں کی تعداد میں فرشتے, صحیح بخاری کی روایت ہے حَتَّى يَبْلَغُ بَيْنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ زمین و آسمان کا خلا فرشتوں سے بھرا ہوتا ہے. جو دعائیں کر رہے ہوتے ہیں اس شخص کے لیے جو نماز کے بعد بیٹھ کے دعا کر رہا ہے اللهم اغفر لنا اے اللہ اسے معاف کر دو, اللهم ارحم اے اللہ اس پہ اپنی رحمت کی برکہ برسائیے, اللهم تب علیہ اے اللہ اس کی توبہ کو قبول فرما دیجیے, ما لم یجزی وما لم یحدث جب تک اس کا وضو خطا نہیں ہوتا یا وہ کسی کو تکلیف نہیں دیتا اس وقت تک لا تعداد فرشتے اس کے لیے دین و دعائیں کرتے رہتے ہیں. یہی وجہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قرأ آية الكرسی دبر كل صلاة مكتوبة لم يمنعه من دخول الجنة إلا أن يموت. جو نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھ لیتا ہے اللہ کو اتنا پسند آتا ہے اس کے اور جنت کے درمیان صرف موت کا پردہ حائل ہے, جس سے فوت ہوگا جنتی مہمان ہوگا. من سبح اللہ ثلاثا وثلاثین وحمد اللہ ثلاثا وثلاثین وكبر الله أربعا وثلاثين كفرت عنه خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. جو نماز کے بعد 33 مرتبہ سبحان اللہ, 33 مرتبہ الحمد للہ, 34 مرتبہ اللہ اکبر کہہ دیتا ہے اگر سمندر کی چاک کے برابر بھی اس کے گناہ ہو تو رب تعالیٰ ان جملہ گناہوں کو معاف کر دیتے. آخری جامع نصیحت جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ, سیدنا معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں اوصانی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعشر کلمات. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے 10 باتوں کی نصیحت کی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تشرک باللہ, اے میرے صحابی شرک نہ کرنا, وَإِن قُطِعْتَ أَوْ حُرِّقْتَ تمہارے جسم کے ٹکڑے کر دیے جائیں, آگ میں جلا کے راکھ کر دیا جائے شرک نہ کرنا. کیوں؟ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلك لمن یشاء. شرک کی قیامت کے دن کوئی معافی نہیں. آپ نے دوسری وصیت کی فرمایا ولا تعقن والدائك, والدین کی نافرمانی نہ کرنا. وان امراك ان تخرج من اهلك ومالك فاخرج, تمہیں اگر والدین کہہ دیں
چلے جاؤ چھوڑ دو سب کو تو چلے جانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے فرمایا تھا رضا الرب فی رضا الوالدین وسخط الرب فی سخط الوالدین جس نے رب کو راضی کرنا ہے والدین کو راضی کرے جس نے رب کو ناراض کرنا ہے والدین کو ناراض کرے آپ نے تیسری وصیت فرمائی وَلَا تَتْرُكَنَّ صَلَاةً مَكْتُوبَةً مُتَعَمِّدًا جانتے بوجھتے فرض نماز کو نہ چھوڑنا کیوں مَنْ تَرَكَ صَلَاةً مَكْتُوبَةً مُتَعَمِّدًا فَقَدْ كَفَرَ جو نماز کو جانتے بوجھتے چھوڑ دیتا ہے اور کہتا ہے نماز کی ضرورت نہیں معاند ہے انکار کرتا ہے اور نماز نہیں پڑھتا وہ اسلام کے دائرے سے نکل جاتا ہے بلکہ کتابیں لکھتی ہیں لا یغسل جو نماز کا انکاری ہے اور اسی حالت میں فوت ہو جائے توبہ نہ کی ہو یہ غسل نہیں دیا جائے گا ولا یکفن اسے کفن نہیں پہنایا جائے گا ولا یصلی علیہ اس کی نماز جنازہ نہیں پڑھی جائے وَلَا يُدْعَى لَهُ بِالْمَغْفِرَةِ اس کی بخشش کی دعا نہیں کی جائے وَلَا يُدْعَى فِي مَقَابِرِ الْمُسْلِمِينَ اسے مسلمانوں کی قبرستان میں دفنایا نہیں جائے آپ نے چوتھی وصیت فرمائی وَلَا تَشْرَبَنَّ خَمْرًا شراب کے قریب نہ جائے کیوں فَإِنَّهَا أُمُّ الْفَوَاحِشِ یہ فواحش کی جڑ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچویں وصیت فرمائی وَإِيَّاكَ وَالْمَعْصِيَةِ فَإِنَّ بِالْمَعْصِيَةِ حَلَّ سَخَطُ اللَّهِ اللہ کی نافرمانی سے بچ جانا یہ نہ سوچنا کہ یہ چھوٹا گناہ ہے یہ بڑا یہ دیکھنا جس کی نافرمانی کر رہے ہو وہ کتنا بڑا ہے کیونکہ معصیت میں جب انسان اس قدر لگ جاتا ہے کہ اترانا اور فخر کرنا شروع کر دیتا ہے تو رب کا غضب اور رب کی ناراضگی آزمائش اور عذاب بن کے نازل ہو جاتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چھٹی وصیت بھی فرمائی وَإِيَّاكَ وَالْفِرَارَ مِنَ الزَّحْمِ مسلمان جب کافر کے سامنے آئے تو بزدلی نہ دکھائے جرأت دکھائے میدان کارزار سے دوڑے نہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَإِنْ هَلَكَ النَّاسِ کہ لوگ ہلاک ہو جائے میدان چھوڑ کے مسلمان بھی بھاگتا بلکہ فرمایا وَإِنْ أَصَابَ النَّاسَ مَوْتٌ فَاصْبِرْ لوگ موت کے منہ میں جا رہے ہو تم ثابت قدمی دکھانا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آٹھویں وصیت بھی فرمائی انفق علی عیالک من طولک اپنے گھر والوں کے جائز اخراجات کو دل کی خوشی سے پورا کرنا عبادت سمجھ کے پورا کرنا ما اطعمت زوجتک فهو لک صدقہ وما اطعمت ولدک فهو لک صدقہ جو تم اپنی بیوی کی جائز ضروریات پہ خرچ کرتے ہو اپنی اولاد کی پرورش پہ خرچ کرتے ہو یہ جملہ رکوع قیامت کے دن آپ کے نام اعمال میں بطور صدقہ لکھی ہوگی اس لیے آپ نے فرمایا استوصوا بالنساء خیرا عورتوں کے معاملے میں بھلائی کا ارادہ ہمیشہ غالب رکھو ان کے ساتھ زیادتی نہ کرو بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیروکم لأہلی وانا خیر لأہلی تم میں بہترین وہ ہے جو اپنی بیوی کے معاملے میں بہترین ہے اور میں اپنی بیویوں کے معاملے میں بہترین ہوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نویں وصیت بھی فرمائی سیدنا معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ کہ تو وَلَا تَرْفَعَنْهُمْ عَصَاكَ أَدَبًا اپنے گھر والوں کی تربیت کا بھی بندوبست کرنا ان کو چھوڑ نہ دینا
اگر تم جنت میں اکٹھے جانا چاہتے ہو تو اللہ کی رسول کا طریقہ بھی یہی تھا، وہ اکیلے تہجد نہیں پڑھتے تھے بلکہ آواز دیتے قومی یا عائشہ فاؤتری، عائشہ تم بھی اٹھو تہجد پڑھو. اور آخری بات جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس حدیث میں بیان کی، وَأَخِفْهُمْ فِي اللَّهِ، گھر والوں کو ڈرانے دھمکانے کے لیے طلاق کے لفظ کی ضرورت نہیں ہے، اللہ سے ڈراؤ. یہ مومنہ عورت ایسے نہیں کرتی، مومنہ عورت کا یہ طریقہ نہیں ہے، اللہ سے اس کا تعلق چھوڑیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا تھا جب انہوں نے مطالبہ کیا کہ وصیت کیجیے، فرمایا میں تمہیں وصیت کرتا ہوں بحب المساکین والدنوب منہم، مسکینوں کے قریب رہنا، ان سے محبت کرنا، اور اپنے نچلے کو دیکھنا، اوپر والے کی طرف مت دیکھنا، کہیں تم اللہ کی نعمتوں کو نہ ٹھکرانے والے بن جاؤ. اور صحابی ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں مجھے وصیت کی، وَأَنْ أَصِلَ رَحِمِي وَإِنْ جَفَانِي، رشتے دار جفا بھی اختیار کریں میں ان کے ساتھ اچھا برتاؤ. وَأَنْ أُقْسِمَ بِاللَّهِ حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ، اور مجھے وصیت کی کہ میں قسم سے لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھوں. کیوں؟ فإنها كنز من كنوز الجنة، یہ جنت کے خزانوں میں سے خزانہ. وَأَنْ أَقُولَ الْحَقَّ وَإِن كَانَ مُرًّا، مجھے وصیت کی کہ میں حق بات کہوں خواہ کسی کو اچھی نہ لگے. اور ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وصیت فرمائی وَأَلَّا أَخَافُ فِي اللَّهِ لَوْمَةَ لَائِمٍ، دنیا تو بات کرتی ہوتی ہے، مجھے کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کا کوئی خوف نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آخری بات جو سیدنا ابو ذر سے فرمائی وَأَلَّا أَسْأَلَ النَّاسَ شَيْئًا، میں کبھی بھی لوگوں کے سامنے دستے سوال نہ کروں بلکہ جملہ تمناؤں کو پورا کروانے کے لیے میرا رخ رب تعالیٰ کی طرف ہی ہونا چاہیے. میں اللہ عز و جلال سے دعا کرتا ہوں مولا کریم ان جملہ وصیتوں کو سمجھ کر زندگی میں شامل کرنے کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین یہ روشن چہرے جو تشریف فرمائے ان سب کو اپنے مقربین اور محبوب لوگوں کے سب میں شامل فرما. اے اللہ ان میں جو صاحب اولاد ہیں ان کی اولادوں کو نیک بنا، دست و بازو بنا، آنکھوں کی ٹھنڈک بنا اور صدقہ جاریہ بنا، اور جو بے اولاد ہیں ان کی جوڑیوں کو بھی بارونق بنا. مولا کریم جو صاحب مال ہیں ان کے مالوں میں برکت فرما، ان کو شریفوں کی شرارت اور حاسدوں کے حسد سے بچا، اور بے روزگار کو بھی تو مقبول بنا، غیبی خزانوں سے مقروض کی بھی مدد فرما. الہ العالمین تیرے دین کی بات سننے کے لیے یہ روشن چہرے تشریف لائے. اے اللہ اس طرح یہ یہاں جمع ہے ان کو ان کے والدین ان کی اولادوں کے ساتھ جنت الفردوس میں اپنے محبوب کے ساتھ جمع کرنا اور اپنے دیدار کے مستحق بنا. اور میرے اس بھائی کو اے اللہ کروڑ رحمتوں سے نواز جو تیرے دین کی بات سنانے کی تڑپ رکھتے ہیں، اے اللہ تو ان کو دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی عزت و برکت سے نواز. وآخر دعوانا